بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم عزیز طلبہ کرام آج کے سبق میں ہم سورة القصص کی تلاوت اور بامحاورہ ترجمہ سیکھیں گے اور یاد رکھیے کہ سورة القصص اور اس کا ترجمہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے کے ضمن میں کیا جا رہا ہے تو آج کے سبق میں ہم سورة القصص کی آیت ایک سے پچاس تک تلاوت بھی کریں گے اور اس کا با محاورہ ترجمہ سیکھیں گے تو چلیے سبق شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا توسیم مین توسیم مین تلک آیات المبین یہ واضح کتاب کی آیتیں ہیں نتلو علی کمنوسا و لقوم یؤمنون ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں موسا علیہ السلام اور فرعون کے کچھ حالات حق کے ساتھ ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ان شیف بے شک فرعون زمین میں سرکش تھا اور اس نے وہاں کے لوگوں کو گروہوں میں تقسیم کر رکھا تھا اس نے کمزور کر دیا تھا ان میں سے ایک گروہ کو وہ ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھتا تھا انہو کا نمن المفصین بے شک وہ فساد کرنے والوں میں سے تھا وہ انورید ان مُنَّ عَلَى الَّذِينَ منزی فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ اور ہم نے چاہا کہ ہم احسان کریں ان لوگوں پر جو زمین میں کمزور کر دیے گئے تھے اور ہم انہیں امام بنائیں اور ہم انہیں ان کے ملک و مال کا وارث بنائیں وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُورِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ اور ہم انہیں زمین میں اختیار عطا کریں اور فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو ان کمزوروں سے وہ دکھا دیں جس سے وہ ڈرتے تھے وَأَوْحَيْنَا اوحین أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف الہام کیا کہ تم اسے دودھ پلاتی رہو فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فعلقی حفل یمی ولا تخافی ولا تہذنی <تَحْزَنِي> پھر جب تمہیں اس کے بارے میں کوئی خطرہ ہو تو اسے دریا میں ڈال دینا اور تم ڈرنا نہیں اور نہ تم غم کرنا اندو علئی کی وجہ من المرسلین بے شک ہم اسے تمہاری طرف واپس پہنچانے والے ہیں اور اسے رسولوں میں سے بنانے والے ہیں۔ فلطقته آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا تو فرعون کے گھر والوں نے اسے اٹھا لیا تاکہ وہ ان کے لیے دشمنی اور غم کا ذریعہ بنے ان فرعون وهامان وجنوده ما كانوا خاطئين بے شک فرعون اور حامان اور ان دونوں کے لشکر بڑے گناہدار تھے وَقَالَتِ امْرَأَةُ فِرْعَوْنَ قُرَّةُ عَيْنِ لِي وَلَكُ اور فرعون کی بیوی آسیہ علیہ السلام نے کہا یہ بچہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے لَا تَقْتُلُوهُ عَسَاءً يَنفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ شاید یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں اور وہ انجام سے بے خبر تھے وَأَصْبَحَ فُعَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغَ اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا دل بے قرار ہو گیا اِن قَادَتْ لَتُبْدِي بِهِ لَوْ لَا أَرَّبَتْنَا عَلَىٰ قَلْبِهَا لِتَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ قریب تھا کہ وہ اس راز کو ظاہر کر دیتی اگر ہم نے ان کے دل کو مضبوط نہ کیا ہوتا تاکہ وہ یقین رکھنے والوں میں سے رہیں وقالت لِأُخْتِهِ قُصِّيهِ اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اس کی بہن سے کہا کہ تم اس کے پیچھے پیچھے جاؤ فب بِهِ عَنْ ہی وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ تو وہ اسے دور سے دیکھتی رہی اور وہ لوگ بالکل بے خبر تھے وہرم نا علیہ قبل و فقولت حلقم علا اہل یکلو نہو لکم وحم لہو نا سیون اور ہم نے پہلے ہی سے اس موسا علیہ السلام پر دائیوں کا دودھ حرام کر دیا تھا تو موسی علیہ السلام کی بہن نے کہا کہ میں تمہیں بتاؤں ایسے گھر والوں کا پتہ جو تمہارے لیے اس بچے کی پرورش کریں اور وہ اس کے خیر خواہ بھی ہوں۔ فرددناه الى امه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم ان بعد الله حق ولكن اكثرهم لا يعلمون تو اس طرح ہم نے ان موسا علیہ السلام کو ان کی والدہ کے پاس واپس پہنچا دیا تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غمگین نہ ہوں اور تاکہ وہ جان لیں کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے وَلَمَّا بَلَغَ ہو واتین حکمََََََََ و علما اور جب موسیٰ علیہ السلام اپنی جوانی کو پہنچے اور جسمانی اعتدال پر آ گئے تو ہم نے انہیں حکمت اور علم عطا فرمایا وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ اور ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں وہ حِينِ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ اور موسیٰ علیہ السلام شہر میں داخل ہوئے ایسے وقت جب اس کے رہنے والے نیند کی غفلت میں تھے تو انہوں نے اس میں پایا دو آدمیوں کو لڑتے ہوئے حاضا منشی آتی من ہی و حاضام ایک تو ان کے اپنے گروہ میں سے تھا اور ایک ان کے میں سے تھا فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِن شِعَتِهِ عَلَى الَّذِي بن عَدُوِّهِ تو اس شخص نے مدد طلب کی جو انہی کے گروہ میں سے تھا اس کے خلاف جو ان کے دشمنوں میں سے تھا فو قو موسا فق علیہ تو موسا علیہ السلام نے اسے ایک مکہ مارا تو اس کا کام تمام کر دیا قال حاض من عمل شیطون موسا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ شیطان کا کام ہے انََََََََََ بے شک وہ کھلا گمراہ کرنے والا دشمن فاغفر فر فغ فرہ موسا علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب بے شک میں نے اپنی جان کا نقصان کیا اس لیے تو مجھے معاف فرما تو اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف فرما دیا ان نَغ غفور الرحیم بے شک وہی بہت بخشنے والا نہایت رحم فرمانے والا ہے قلا رب بیما انتا علیہ فلان اقویر الل مجرمین موسا علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب ت نے مجھ پر جو انعام فرمایا ہے تو میں ہرگز مجرموں کا مددگار نہیں بنوں گا فَأَصْبَحَ فِي خائفا بحفل مدینت الذي استنصره بلس تصریحو پھر دوسرے دن موسیٰ علیہ السلام نے شہر میں صبح کی ڈرتے ڈرتے انتظار کرتے ہوئے تو اچانک دیکھا وہی شخص جس نے کل ان سے مدد مانگی تھی پھر انہیں مدد کے لیے پکار رہا تھا قال له موسى انك لغوي مبين موسیٰ علیہ السلام نے اس سے فرمایا بے شک تو ضرور کھلا گمراہ ہے فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ أَنْ يَبْطِشَ بِاللَّذِي هُوَ عَدُوُّ لَّهُمَا پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے ارادہ کیا اس شخص کو پکڑنے کا جو ان دونوں کا دشمن تھا قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس تو اسرائیلی بولا اے موسا کیا تم مجھے بھی اسی طرح قتل کرنا چاہتے ہو جیسے تم نے کل ایک شخص کو قتل کر دیا تھا ان تريد الا ان تكون جبارا في الارض وما تريد ان تكون من المصلحين تم تو صرف یہی چاہتے ہو کہ زمین میں سرکش بن جاؤ اور تم نہیں چاہتے کہ تم اصلاح کرنے والوں میں سے وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَلْ مَدِينَةِ يَسْعَا اور ایک شخص شہر کے آخری کنارے سے دوڑتا ہوا آیا قَالَ يَا مُوسَى إِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ فَاخْرُجْ انی لقمین اس نے کہا اے موسیٰ بے شک سردار آپ کے بارے میں مشورہ کر رہے ہیں کہ آپ کو قتل کر ڈالیں تو آپ نکل جائیں بے شک میں آپ کی بھلائی چاہنے والوں میں سے ہوں پس موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکلے ڈرتے ڈرتے اللہ کی مدد کا انتظار کرتے ہوئے قال رب من القوم موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب مجھے ظالم قوم سے نجات عطا فرما قال ان سواء اور جب موسیٰ علیہ السلام نے مدین کی طرف رخ کیا تو فرمانے لگے امید ہے کہ میرا رب مجھے ہدایت عطا فرمائے گا سیدھے راستے کی أَمَّ عَلَيْهِ أُمَّةً مِّنَ النَّاسِ اسکون اور جب وہ مدین کے کنویں پر آئے تو اس پر لوگوں کا ایک ہجوم پایا جو جانوروں کو پانی پلا رہے تھے وَجَدَ مِن دُونِهِمْ اُمْرَأَتَيْنِ تزودان اور ان سے الگ دو لڑکیوں کو پایا جو اپنی بکریوں کو رو کے کھڑی تھیں قالما خط بکما موسا علیہ السلام نے فرمایا تم دونوں اس حال میں کیوں کھڑی ہوا نسقی <تصفح> ریا ابو نا شیخن کبیر وہ دونوں بولی ہم اپنی بکریوں کو پانی نہیں پلا سکتی جب تک چرواہے اپنے جانوروں کو واپس نہ لے جائیں اور ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں فَسَقَوْ لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّا إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَطِيلٍ تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کی خاطر پانی پلایا پھر سائے کی طرف چلے گئے پھر عرض کیا اے میرے رب واقعی میں اس خیر و برکت کا جو تو نے میری طرف اتاری ہے محتاج ہوں فجا پھر تھوڑی دیر بعد ان کے پاس ان دونوں میں سے ایک لڑکی آئی شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی اولت انجی کا اجر ما اس نے کہا میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو اس کا بدلہ دیں جو آپ نے ہمارے لیے بکریوں کو پانی پلایا تخف پھر جب موسا علیہ السلام ان کے والد کے پاس آئے اور ان سے سارے واقعات بیان فرمائے تو بزرگ نے کہا آپ خوف نہ کریں نجوت من القوم الظالمین آپ نے ظالم لوگوں سے نجات پالی ہے قالت احداہما یا ابت استعجر ان دونوں میں سے ایک لڑکی نے کہا اے جان انہیں اجرت پر رکھ لیجئے ان خیر من استعجرت القوی الامین بے شک بہترین شخص جسے آپ اجرت پر رکھیں وہی ہے جو طاقتور اور امانت دار ہوئی حجج لڑکیوں کے والد نے کہا میں چاہتا ہوں کہ آپ کا نکاح کر دوں اپنی ان دو بیٹیوں میں سے ایک سے اس عہد پر کہ آپ میرے پاس اجرت پر کام کریں آٹھ سال تک فعن اتمم تاشر فمن دکھ پھر اگر آپ دس سال پورے کر دیں تو وہ آپ کی طرف سے احسان ہے وما اری دو ان اشق اور میں نہیں چاہتا کہ آپ پر کوئی مشقت ڈالوں ستا جدونی ان شاء اللہ من الصالحین اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے نیک لوگوں میں سے پائیں گے موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ عہد میرے اور آپ کے درمیان ہے دونوں مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کر دوں تو مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہوگی وکیل اور ہم جو بات کر رہے ہیں اللہ اس پر نگہ بان ہے و آنس من جانب پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے مدت پوری کر لی اور اپنے گھر والوں کو لے کر چلے تو انہوں نے کوہ تور کی طرف سے ایک آگ دیکھی انی منها بخبر او من النار لعلكم موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے فرمایا کہ تم یہیں ٹھہرو میں نے ایک آگ دیکھی ہے شاید میں وہاں سے تمہارے پاس کوئی خبر لے آؤں یا آگ کا کوئی انگارہ تاکہ تم ہاتھ سینک لو فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ مِن شَاطِئِ الْوَادِ الْأَيْمَنِ فِي الْبُقْعَةِ الْمُبَارَكَةِ مِنَ الشَّجَرَةِ اَنْ يَا مُوسَىٰ اِنِّي أَنَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ پھر جب وہ وہاں پہنچے تو وادی کے دائیں کنارے سے ندا دی گئی ایک مبارک جگہ میں ایک درخت سے کہ اے موسیٰ بے شک میں ہی اللہ ہوں تمام جہاں کا و ان القی عصات اور اللہ نے فرمایا کہ اپنا عصا ڈال دو فلما راها تهتز کانہ جاء نو ول مدبر و پھر جب اسے دیکھا کہ وہ تیزی سے ایسے حرکت کر رہا ہے جیسے وہ سانپ ہو تو پیٹھ پھیر کر چل دیئے اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا یا موسا اقبل ولا تخف فرمایا گیا اے موسا آگے آؤ اور ڈرو نہیں ان بے شک تم امن پانے والوں میں سے ہو اسلو کی یادہ کافی جیب کا تخرج بے گو امین غیر سو اپنا ہاتھ اپنے گرے میں ڈالو وہ بغیر کسی عیب کے سفید چمکتا ہوا نکلے گا وَضْمُمْ إِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّحْبِ فَذَانِكَ بُرْحَانَانِ مِنْ رَبِّكَ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ اور اپنا بازو اپنی طرف ملالو خوف سے بچنے کے لیے تو یہ دو مضبوط دلیلیں ہیں تمہارے رب کی طرف سے ان کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف جاؤ انََََََََََ کا قوما قوم فاسقین بے شک وہ نافرمان لوگ ہیں قال اور ابی انّی قتل نفسا انفس ان خوفلون موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب بے شک میں نے ان کا ایک آدمی قتل کر دیا تھا تو مجھے خوف ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں حارون هو افصح لسانا رد ان اور میرے بھائی ہارون علیہ السلام جن کی زبان مجھ سے زیادہ صاف ہے لہٰذا انہیں میری مدد کے لیے رسول بنا کر میرے ساتھ بھیج دیجئے کہ وہ میری تصدیق کریں امنی اخاف ان کیون کیونکہ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلائیں گے

اور ہم تم دونوں کو غلبہ عطا فرمائیں گے لہٰذا وہ تم دونوں تک نہیں پہنچ سکیں گے ہماری نشانیوں کی وجہ سے تم دونوں اور جنہوں نے تمہاری پیروی کی غالب رہیں گے آیا تین قلوم اللہ سے اللہ <applause> پھر جب موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس آئے ہماری کھلی نشانیوں کے ساتھ تو وہ کہنے لگے کہ یہ تو کچھ نہیں سوائے گھڑے ہوئے جادو کے اور ہم نے یہ بات نہیں سنی اپنے پچھلے باپ دادا میں وقال موسی ربي اعلم بمن جاء بالهدى من عندي히 ومن تكون له عاقبت الدار اور موسی علیہ السلام نے فرمایا میرا رب خوب جانتا ہے جو اس کے پاس سے ہدایت لے کر آیا ہے اور اس کو بھی جس کے لیے آخرت کے گھر کا انجام ہوگا انه لا یفلح الظالمون بے شک ظالم کامیاب نہیں ہوں گے۔ وقَالَ فِرْعَوْنُ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ مَا عَلِمْتُ لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرِي اور فرعون نے کہا کہ اے سردارو میں تمہارے لیے اپنے سوا کوئی اور معبود نہیں جانتا فَأَوْقِدْ لِي يَا هَامَانُ عَلَى الطِّينِ فَاجْعَلْ لِي صَرْحًا لَّعَلِّي أَطَّلِعُ إِلَىٰ إِلَٰهِ مُوسَىٰ تو اے حامان میرے لیے گارے کو آگ لگا کر اینٹیں پکاؤ پھر میرے لیے ایک اونچی عمارت بناؤ تاکہ میں پہنچ سکوں موسیٰ کے معبود کی طرف لَأَظُنُّهُ مِنَ لذمین اور بے شک میں اسے ضرور جھوٹوں میں سے سمجھتا ہوں وسطبرا ہوا و جنو دل حقی اور اس نے اور اس کے لشکر نے زمین میں تکبر کیا نا حق اور انہوں نے خیال کیا بے شک وہ ہماری طرف واپس نہیں لائے جائیں گے وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمْ تو ہم نے اسے فرعون کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا اور ہم نے انہیں سمندر میں پھینک دیا فنضا نا ظالمین تو دیکھ لو ظالموں کا کیسا انجام ہوا الى النار اور ہم نے انہیں دوزخیوں کا پیشوا بنایا جو لوگوں کو آگ کی طرف بلاتے رہے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنصَرُونَ اور قیامت کے دن ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةِ اور ہم نے اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دی و وَيَوْمَ القیامتی مِنَ الْمَقْبُوحِينَ اور قیامت کے دن بھی وہ بدحالوں میں سے ہوں گے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًا وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ اور یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی پہلی امتوں کو ہلاک کرنے کے بعد جو لوگوں کے لیے بصیرت اور ہدایت اور رحمت تھی تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ اِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ اور آپ اس وقت تور کی مغربی جانب موجود نہیں تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف رسالت کا حکم بھیجا اور نہ آپ دیکھنے والوں میں سے تھے وَلَكِنَّا أَنشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَابَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرِ لیکن ہم نے کئی امتوں کو پیدا فرمایا پھر ان پر طویل مدت گزر گئی وَمَا كُن تَسَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدِيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آیَاتِنَا اور نہ آپ اہلِ مدین میں مقیم تھے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وآسحابہ وسلم ان پر ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں نا كِنَّا مرسلین

کے کنارے پر تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو پکارا تھا بلکہ یہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ و وسلم کے رب کی طرف سے رحمت ہے تاکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ و صحاب وسلم اس قوم کو برے انجام سے ڈرائیں جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا شاید وہ نصیحت حاصل کرنے وَلَوْ لَا أَن بما قدمت ایدیہم فیقولوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا فنتبع آیاتک ونکون من المؤمنین اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ و اصحابی وسلم کو اس لیے رسول بنا کر بھیجا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ان کو کوئی مصیبت پہنچے ان گناہوں کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجے تو یہ کہنے لگیں اے ہمارے رب تو نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیتوں کی پیروی کرتے اور ہم ایمان والوں میں سے ہو جاتے فلما جا الحق من لولا اوتیا مسلم اوتیا موسا پھر جب ان کے پاس حق آ گیا ہماری طرف سے تو کہنے لگے اس رسول کو کیوں نہیں دی گئی وہی نشانیاں جو موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی اَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا یکرو مُوسَى مِن قبل کیا انہوں نے انکار نہیں کیا تھا ان نشانیوں کا جو اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمائی گئی تھی تھیں سِحْرَانِ تَظَاهَرَا انہوں نے کہا یہ تورات اور قرآن دونوں جادو ہیں وَقَالُوا إِنَّا ان کا

تم کوئی کتاب لے آؤ اللہ کے پاس سے ایسی جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت والی ہو میں اس کی پیروی کروں گا اگر تم سچے فعلم <أَهْوَائَهُم> پھر اگر یہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وصہبی وسلم کی بات قبول نہ کریں تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ علیہ وآلہ وسلم جان لیجیے وہ صرف اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں ومن اتبع هواه دم من اللہ اور اس سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو اپنی خواہش کی پیروی کرے اللہ کی طرف سے کسی ہدایت کے بغیر ان اللہ لا يهد القوم الظالمین بے شک اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں فرماتا صدق اللہ